2-3 हफ्ते हो गए हमें ये मुलाकात नहीं करने दे रहे, और आज भी पूरी नफरी पुलिस ही खड़ी करती है ताकि हम इमरान खान से ना मुलाकात करें। तो हम परेशान नहीं होंगे तो क्या होगा? फिर हमें मुलाकात नहीं करने देते तो हम तो यहीं बैठे, फैमिली हमारी इधर ही बैठेगी। अलीमा आपा के साथ हमें तारीख यकजहती के तौर पर खड़े होंगे, पूरा पंजाब हम ये शो करेंगे कि हम खड़े। अगर आपने सपोर्ट देनी है तो वो जुमेरात का दिन है। 5 महीने हो गए इमरान खान को अपने पॉलिटिकल लीडर से नहीं मिलने दिया जा रहा। जुमेरात वो दिन है कि आप अपने पॉलिटिकल लीडर्स के साथ यकजहती दिखाएं, उनके साथ जाके खड़े हों। कांटेक्ट पहले एस्टेब्लिशमेंट के साथ हमारा एस्टेब्लिश हो गया था, लेकिन कभी कोई डायलॉग इस तरह हुआ नहीं। फॉर द गुड ऑफ द कंट्री, डेमोक्रेसी, सब कुछ डायलॉग हर सूरत होनी चाहिए। कभी कहते हैं जी कि हमारा कोई राब्ता नहीं हो रहा एस्टेब्लिशमेंट से, कभी खबर आती है जी कि 2.5 घंटे की एक मुलाकात की है गंडापुर साहब ने। ये है वो कंफ्यूजन जिससे पार्टी निकल नहीं रही। पीटीआई का जो नुक्ता नजर है वो ये है कि हमें जो कुछ मिलना है वो एक मखसूस दरवाजे से मिलना है। भाई डील भी नहीं करनी आपने, रियायत भी नहीं चाहिए आपको, कोई एनआरओ भी आपने नहीं करना, तो फिर सियासी जमातों से बात करें ना। फिर एस्टेब्लिशमेंट के पास क्या लेने जाते हैं? सियासी मुज़ाकरात तो नहीं करना चाहते, वो तो एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात करना चाहते हैं। तो एस्टेब्लिशमेंट से फिर करें मुज़ाकरात, वो एस्टेब्लिशमेंट की जो शराइत हैं वो पूरी करें और मुज़ाकरात कर दें उनसे। कुछ ऐसे पंजाब हुकूमत में एलिमेंट्स हैं जो मियां शहबाज शरीफ को चलता देखना नहीं चाहते। शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ एक बड़ी साजिश जन्म ले ली अगर उन्हें समझ आए। वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे जो ओवरऑल सियासी सूरत हाल है। एक तरफ हम कह सकते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपोजिशन की सबसे बड़ी जमात, मगर अपोजिशन करने का तो लगता है कि जमात को वक्त ही नहीं है। अपोजिशन भी वो अपने ख़िलाफ़ ही कर रहे हैं। कभी चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा गंडापुर साहब, अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं उनके बयानात आ जाते हैं पार्टी के लोगों के ख़िलाफ़, कभी पार्टी के मुख्तलिफ लोग उनके ख़िलाफ़ कोई बयान दे रहे हैं। पिछले दिनों में स्वाति साहब का भी इस हवाले से बयान आ गया, और इसी कन्फ्यूजन में ये भी समझ नहीं आ रहा कि पार्टी की इस वक्त पॉलिसी क्या है। क्या वो मुज़ाकरात करना चाह रहे हैं इस्टेब्लिशमेंट से या नहीं। आज भी इसी हवाले से हमने अडियाला जेल के बाहर हम कह सकते हैं कि एक पूरा तमाशा लगा। वहाँ इमरान खान साहब की बहनें और फैमिली के मेंबर्स और पार्टी के लोग पहुँचे हुए थे। बताया ये जा रहा था, और हमेशा हमें हुकूमत भी यही बताती है कि उनकी जो जेल मैन्यूल है उसके मुताबिक मुलाकातें होती हैं, मगर आज बहनों की मुलाकात ना हो सकी। अब मगर पार्टी के 1-2 जो लोग थे उनको इजाज़त मिल गई इमरान खान साहब से मिलने की। वहाँ तो फिर इतना एहतजाज तो खैर इतना हुआ नहीं, इतने लोग तो जमा नहीं थे, मगर फिर भी पुलिस जो थी वो बहनों को और 1-2 और जो पार्टी के मेंबर्स थे उनको वहाँ से उठा के ले गए क्योंकि वहाँ शोर मच रहा था। हुकूमत भी अब इसी बात पे तनकीद भी करती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे, और तनकीद भी कुछ इस तरह ही है कि इट हैज़ बिकम अ बिट ऑफ अ जोक। सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब ने भी पिछले दिनों में इस पे बयान किया कि एक तरफ मुज़ाकरात करने की बात करती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, तो वो इस्टेब्लिशमेंट से ही बात करना चाहते हैं, वो तो पॉलिटिकल पार्टी से बात करना ही नहीं चाहते। राना सनाउल्लाह साहब की तरफ से भी इस तरह का बयान आया है। दूसरी तरफ हुकूमत जो है उसके अपने हम कह सकते हैं गवर्नेंस के मसाइल चल रहे हैं, IMF से मुज़ाकरात हैं, अगला बजट जो है वो ड्यू है, मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अलावा अब तो जो उनके ताल्लुकात इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ हैं, आई थिंक दे आर अ बिगर इशू फॉर द गवर्नमेंट एट द मोमेंट, क्योंकि हुकूमत के पास नंबर्स पूरे नहीं होते पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बगैर। और अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कनाल्स के इशू के ऊपर मसला हल नहीं होता हुकूमत के साथ, तो क्या यहाँ कोई गुंजाइश है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की राहें जुदा हो जाए हुकूमत से? हुकूमत बहुत कॉन्फिडेंट नज़र आ रही है, मगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो शिकायत है वो बढ़ती चली जा रही हैं। इन इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है राना एहसान अफजल साहब, तर्जुमान वज़ीर आज़म पाकिस्तान, और हमें ज्वाइन किया है नियाज़ुल्लाह नियाज़ी साहब ने, तर्जुमान बानी PTI। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। राना साहब, नियाज़ुल्लाह नियाज़ी साहब हमारे साथ हैं, अगर आप इजाज़त दें, क्योंकि आज वो जेल के बाहर मौजूद थे, उनसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। जी नियाज़ी साहब, क्या बना आज? आप लोग काफ़ी हंगामा हम कह सकते हैं लगा रहा जेल के बाहर। जी, मैं अभी भी वहाँ मौजूद हूँ। अभी भी हम अडियाला से 1 किलोमीटर दूर खड़े हैं, जहाँ खान की बहनों को रखा हुआ हिरासत में। ये अडियाला रोड ही है, जहाँ काफी सारे तादाद में लोग मौजूद हैं। देखें, हम आईन की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी पे यकीन
वाले लोग हैं। हमने एक ऑर्डर किया था जिसमें जेल अथॉरिटीज ने कंसेंट दी थी और SOP तय हुए थे कि खान के साथ 6 लायर्स की मीटिंग होगी ट्यूसडे की और उसकी फैमिली की, और थर्सडे को जो दूसरे लोग हैं पॉलिटिशियंस उनकी मीटिंग है 4 लोगों की। अब देखें कि ये 24 मार्च को ये फैसला हुआ। आफ्टर दैट बीइंग तर्जमान पार्टी मैं और सुलेमान अकरम राजा जो उसमें कोऑर्डिनेटर थे, हम एक लिस्ट देते हैं जेल अथॉरिटीज को कि इन लोगों की मुलाकात कराई जाए, लेकिन उस हर लिस्ट को वायोलेट किया गया और हमारी मुलाकात नहीं कराई गई। और उसके साथ ये हुआ कि जेल अथॉरिटी अपनी मर्जी से लोगों को बुलाती है, जो उनके पसंदीदा लोग होते हैं, जो हम लिस्ट दे रहे हैं उस लिस्ट के मुताबिक नहीं बुलाया जाता। आज हमने एक अपनी पॉलिसी बनाई है कि हाई कोर्ट का फैसले के मुताबिक जो लोगों की हम लिस्ट देंगे अगर उनकी मुलाकात नहीं कराते तो बाकी लोगों को हम नहीं जाने देंगे, क्योंकि हमारा फैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने किया और उस हाई कोर्ट के अदलिया के फैसले के ऊपर जेल अथॉरिटीज उसको वायोलेट कर दी और उससे हमने कंटेम्प्ट भी दायर कर दी है। न खान साहब की बहनों की 4 हफ्ते से मुलाकात कराई जा रही है, न मेरी मुलाकात कराई गई, न सुलेमान अकरम राजा की मुलाकात कराई गई। अच्छा सर, अगर आप इजाजत दें तो मैं यहाँ ये पूछना चाहूंगी कि ये जो आप कह रहे हैं पसंदीदा लोगों की मुलाकात करवा देते हैं, कौन है पसंदीदा लोग? आज कौन थे? देखें, आप अंदर से जो नाम आते हैं, मैं लीगल बात कर रहा हूँ कि जो मैं लिस्ट देता हूँ बतौर हाई कोर्ट के ऑर्डर के मुताबिक, उस लिस्ट के मुताबिक मुलाकात नहीं कराई जाती। अब उधर अंदर बुलाए गए 2-4 वकील और बुलाए गए, बैरिस्टर गोहर भी था, अली जफर भी था, लेकिन मैंने जो लिस्ट दी और कोऑर्डिनेटर ने दी जिसको खान साहब ने बुलाया, और खान साहब ने कहा कि जो लिस्ट मुझे दी जाती मैं अप्रूव करता हूँ, बेशक बाकी लोग आए, लेकिन जो मैं लिस्ट अप्रूव करता हूँ उन लोगों को बजाय और लोगों को बुलाया जाता है। लेकिन मैंने तो इन लोगों को नहीं बुलाया, लिहाजा तो सर खान साहब ने किन लोगों की लिस्ट अप्रूव की थी? उसमें कौन कौन नाम थे? लिस्ट थी सुलेमान अकरम राजा, मेरा नाम था नियाजुल्लाह नियाजी जी, और उसमें एक आसिफ निस्वाना थे लाहौर हाई कोर्ट बार के सदर, और एक मुबशर रहमान थे हाई कोर्ट डिस्ट्रिक्ट बार लाहौर के सदर, मशाल यूसुफ जही थी, और उसमें एक था चौधरी जहीर। एक आदमी को उस लिस्ट में बुलाया गया। देखें हम अब और कहाँ जाएं? हाई कोर्ट में हम कंटेम्प्ट फाइल कर रहे हैं, वो कंटेम्प्ट नहीं लग रही। अच्छा सर, फिर अलकादिर के केसेस नहीं लग रहे। हाँ। अब ये जंगल का कानून बना हुआ है, अदलिया जो है उस पे 26 तरमीम के बाद उसकी तमाम पावर्स जो अदलिया की आजादी वो छीन ली गई। 175(3) में जो अदलिया को आजादी थी उसको एग्जेक्टिव के महतहत कर दिया गया है। तो ये हम जो जंग लड़ रहे हैं ये आइन की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी की जंग है सर। बट माफ करिएगा आपकी बात काट रही हूँ, बट देखिए ना, अब आज आप लोगों को जिनको आप कह रहे हैं खान साहब ने बुलाया उनको अंदर जाने की इजाजत नहीं मिली, तो अब आपकी बातों से तो मुझे समझ ये आया कि अली जफर साहब या गौहर खान साहब से नहीं मिलना चाह रहे थे इमरान खान साहब, उनको फिर अंदर जाने दिया गया। अब वो किसके पसंदीदा है? मैं बताता हूँ, कतन नहीं, मुझे नहीं पता, क्योंकि जब जेल अथॉरिटी ये तो उनसे क्वेश्चन किया जाए कि आपको एक लिस्ट दी, वो खान साहब को लिस्ट जाती है, उस लिस्ट के मुताबिक आप बुलाएं। तो सर वो गौहर साहब इनकार करते ना, जैसे अलीमा खान साहिबा को अगर जब इजाजत, अलीमा खान साहिबा को आज इजाजत नहीं मिली, बाकी बहनों ने अंदर जाने से इनकार किया, तो गौहर खान साहब या अली जफर साहब क्यों नहीं इनकार कर सकते थे अंदर जाने से? आज हमने ये पॉलिसी बना ली है कि आइंदा जो लिस्ट जाएगी उस लिस्ट के हट के कोई आदमी हम अंदर नहीं जाने देंगे, क्योंकि एक लिस्ट हम देते हैं, अप्रूव्ड लिस्ट होती है जो कि हाई कोर्ट के फैसले के मुताबिक है। तो जेल अथॉरिटीज उस पर अमल दरामद क्यों नहीं करती? इसके लिए हम कंटेम्प्ट फाइल कर चुके हैं। पहली जो 4 इन्होंने वायोलेशन की। सर वेरी क्विकली ये बताइएगा कि ये जो आप रूल मुझे बता रहे हैं सर, ये जो वेरी क्विकली बताइएगा, ये जो अब आप कह रहे हैं कि आप लोगों ने अपनी पार्टी के लिए रूल बनाया, तो क्या चीफ मिनिस्टर गंडापुर साहब भी इस रूल को फॉलो करेंगे या उनकी जो मुलाकातें हैं वो अलग होती हैं, अपनी मर्जी से होती हैं? देखिए जो हम लिस्ट देंगे ना मंगल के दिन ट्यूसडे को, मैं उसकी बात कर रहा हूँ, एक ट्यूसडे की लिस्ट, एक थर्सडे की, मुझे नहीं पता कि और कौन मिलता है। मुझे चाहिए कि मैंने डिसिप्लिन को कायम करना है। हाई कोर्ट के फैसले को बार बार वायोलेट किया जा रहा है। हाई कोर्ट अपनी कंटेम्प्ट पिटीशन जो हमने दी है वो भी नहीं लगा रही, तो इट मीन्स कि अदलिया जी जो आजादी है, ठीक है सर, अपने फैसले को इम्प्लीमेंट नहीं करा सकती। और वो जो लोग हिरासत में आपके आज ले गए थे वो कहाँ इस वक्त? एक बात सुन ले, हमारे पास और कोई फोरम नहीं है। बिल्कुल ठीक है। मुल्क में कोई कानून नहीं है।
क्या लोग प्रोटेस्ट, उसकी बहनें जिनको ये मौका, इस वक्त ये एक जहाँ पे मार्की है अडयाला रोड पे, जहाँ तो काफी सारे लोग वर्कर भी इकट्ठे हैं और वो अंदर मार्की के अंदर मौजूद हैं। उनकी तीनों बहनें और उनके साथ आलिया हमजा है और 4-5 वर्कर हैं और एक हमारा हामिद रजा साहब अंदर है और एक हमारा MNA शफकत आवान, जिसने कुछ भी ऐसी बात नहीं की। आज सर वैसे पंजाब हुकूमत की तर्जुमान ने ये कहा कि वो अरेस्ट नहीं करना चाह रहे थे, जबरदस्ती सब चले गए पुलिस के साथ। देखें, पुलिस ने अगर कोई, देखिए मैं आपको बता रहा हूं कि अगर बहनों को नहीं मिलने देंगे तो क्या बहनें बैठ के ये नहीं कह सकती कि भाई जितने तक हमें ना मिलने दिया जाए हम नहीं जाते। उन्होंने तो कोई पत्थर नहीं मारा, उनका राइट है। आप उनके राइट को, लॉफुल राइट को डिनाई कर रही है स्टेट। बिल्कुल ठीक। स्टेट करना क्या चाहती है, स्टेट क्या करना चाहती है अब, और वो लोग जिन्होंने 8 फरवरी को कौम उनके साथ खड़ी है, 47 के लोग बैठ के ये कर रहे हैं मुल्क के, वो लोग आवाम के साथ जो हमारे साथ राना एहसान साहब भी हैं, तर्जुमान वजीर आजम साहब के। सर वो उनसे ये पूछते हैं, आप भी सुनिएगा उनका जवाब। राना साहब, सर हमें आप हमेशा कहते थे कि जेल मैन्यूल के मुताबिक। मैं क्योंकि इस टाइम बहुत उसमें हूँ, रश में हूँ, राना साहब का मैं रिगार्ड करता हूँ, लेकिन फॉर्म 47 के लोगों के सर वो फॉर्म 47 के नहीं है, उन्होंने तो इलेक्शन ही नहीं लड़ा था। मैं वैसे कह रहा हूँ, वो तो बड़े शरीफ आदमी है सर, उन्होंने कोई इलेक्शन ही नहीं लड़ा। आप मेरा उनके साथ भाइयों वाला तल्ला के हम इकट्ठे बैठते हैं, लेकिन मैं उस गवर्नमेंट को जिसके पास मैंडेट ही नहीं है उस वज़ीर आज़म के तर्जमान है ना, तो मैं ऐसी बात क्या सुनता हूँ। सर जब आप तो सुन लेना, इतने अगर आपके भाइयों जैसे हैं। राना साहब बताएं सर, आप जेल मैन्यूल हमें हमेशा हुकूमत बताती है, तो ये कौन सा जेल मैन्यूल है सर कि अलीमा खान साहिबा की मुलाकात नहीं हो सकती, बाकी 2 बहनों की हो सकती? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए बात ये है कि मुलाकात तो आज भी हुई। चेयरमैन PTI जो हैं बैरिस्टर गौहर से मुलाकात का वक्त। देखें मैं वही अगर मुझे अर्ज करने की, देखें आज बैरिस्टर गौहर की मुलाकात हुई और जो बाकी 2 बहनें उनकी भी आपने कहा मुलाकात हो जाए। अब इशू क्या है कि मुझे तो जितनी इन्होंने ये कहानी सुनाई, मुझे तो लगता है कि अटर कन्फ्यूजन है। देखें अदालत ने क्या स्पेसिफाई किया था कि कौन सी लिस्ट होगी। अब या तो देखें ये जो लोग हैं मुलाकात ना करते तो हम कहते कि मुलाकात नहीं हो रही। मुलाकात फैमिली की भी हुई, मुलाकात चेयरमैन PTI की भी हुई, मुलाकात इससे पहले जो है वो CM KPK की भी हुई, उससे पहले बैरिस्टर जो सैफ हैं उनकी भी मुलाकात हुई। तो मुलाकातें तो हो रही हैं, अब कौन सी लिस्ट के मुताबिक मुलाकात होगी। और देखें दूसरी बात यह है कि खान साहब जो हैं वो 14 साल की सज़ा काट रहे हैं करप्शन के ऊपर, और हर मंगल और हर जुमेरात जो है वो मुलाकात का वक्त होता है। तो मेरे ख्याल से ये जो एक प्रोपेगेंडा ये करते हैं कि जी हमारी मुलाकात नहीं हुई, 4 लोगों औरों की हो गई, तो ये आपस में इनके इख्तलाफात हैं कि किसकी मुलाकात हो रही है। अच्छी बात है, इन्होंने अब ये पॉलिसी बना दी है कि कोई मुलाकात नहीं करेंगे। देखते हैं कि ये PTI वाले इस पॉलिसी के ऊपर भी चलते हैं या नहीं चलते। बहरहाल देखें, अगर इनको लगता है कि जेल इंतज़ामिया इनकी बात नहीं सुन रही या कोई गलत काम कर रही है, बरक्स कर रही है जेल मैनुअल के, तो बिल्कुल ये अदालत में जाएं कंटेम्प्ट के लिए। सर वो यही तो कह रहे थे ना सर कि अदालत का ऑर्डर जो है वो भी जेल इंतजामिया। देखिए अगर अदालत का ऑर्डर इम्प्लीमेंट बज़ाहिर, अब अदालत मिसाल के तौर पे, मुझे नहीं पता कि जेल इंतजामिया का क्या मौक़िफ़ होगा, लेकिन जेल इंतजामिया बताएगी कि अलीमा खान के अलावा 2 बहनों की भी मुलाकात होगी। वो बताएगी कि जो चेयरमैन PTI उनकी भी मुलाकात होगी, जो उनकी मुलाकात का स्लॉट था वो फुल गया और उसके अंदर दीगर लोगों ने मुलाकात की। अब इशू ये है कि उसने मुलाकात की, इसने नहीं की, हमारी लिस्ट मानी गई या फलानी नहीं मानी गई। तो ये तो मेरे ख्याल से अब ये ऐसे निटी ग्रिटीज जो हैं ये तो कभी भी ख़त्म नहीं होंगे। ये हर मंगल हर जुमेरात ये ड्रामा लगा रहेगा। या तो देखें, इनको एक तो चीज़ रियलाइज़ करनी चाहिए कि खान साहब जेल से बैठे जमात नहीं चला सकते। वो जमात अगर इन्होंने हर सवाल का जवाब उन्हीं से ही पूछना है तो ये मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि वो सजा काट रहे हैं। क्विकली अगर आप न्याजी साहब, आपने सुना राणा साहब की बात? मैं राणा साहब की बात का जवाब दे देता हूँ शार्टली। राणा साहब खुद कह रहे हैं कि मुझे नहीं पता कि कौन सी लिस्ट है कौन सी नहीं, मैं बता देता हूँ। यही मसला आ रहा था तो इस्लामाबाद का लार्जर बेंच बैठा और उन्होंने तय कर दिया, कोऑर्डिनेटर मुकर्रर कर दिया सलमान अकरम राजा को, और जेल सुप्रिटेंडेंट जेल अथॉरिटी ने कंसेंट दी, SOP तय हो गए। उन्होंने कहा कि ये 6 वकला की मीटिंग की लिस्ट देगा कोऑर्डिनेटर और उस 6 लोगों की मुलाकात कराई जाएगी। जो 6 लोगों को उन्होंने कहा हाई कोर्ट ने कि 6 लोग की मुलाकात कर सकते हैं, तो 6 लोगों में वकला की मुलाकात ट्यूसडे को ये तय हो गई
कि वो सुलेमान अकरम राजा कोऑर्डिनेटर को जेल अथॉरिटी को देगा, जो कि हम एक दिन पहले देते हैं, व्हाट्सएप पे भी देते हैं और अदर मोड से भी हम रजिस्ट्री भी कराते हैं और उसको TCS भी कराते हैं। नंबर 1, अब उस लिस्ट को वायोलेट करके मुझे न भेजना, राणा साहब को भेज देना, तो हाई कोर्ट के आर्डर के मुताबिक अगर हमने लिस्ट दी है तो उसके मुताबिक हमारा ये है कि हम एक लिस्ट दे रहे हैं हाई कोर्ट के आर्डर के मुताबिक, उसको वायोलेट ना करें। जो हमारा बंदा जाना भी चाहता है हम उसको नेक्स्ट लिस्ट में डालेंगे। तो ये ऐसा क्यों हो रहा है, कौन करवा रहा है, ये जवाब ये खुद देंगे। नंबर 2, ये कहते हैं कि खान जेल काट रहा है एक केस में। भाई सोच लो कि खान को आपने 100, आपका साइफर खत्म, आपका इद्दत हवा में उड़ गया, आपका साइफर जैसा केस जो दुनिया देख रही थी वो खत्म हो गया झूठ पे। आप उस केस की बात कर रहे हैं 190 मिलियन पाउंड की जो सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में, और जिसमें खान साहब को उसका बेनिफिशियरी भी नहीं हो सकता, और खान साहब की मिसेज का तो उसमें कोई रोल ही नहीं है, और वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हम कोशिश कर रहे हैं, वो केस ही नहीं लग रहा। आज हम 20 दिन से ये कोशिश कर रहे हैं कि हमारा केस लग जाए, और रोजाना हमें कहा जाता है चीफ जस्टिस साहब के पास कि आपका केस लगा देते हैं, अभी तक नहीं लग रहा। तो हम भाई हम जाएं कहाँ पे? हमारे पास तो अदलिया आपने ऐसी बिठा दी, वहां भी सुना जा रहा है 180 झूठे मुकदमात का मुकाबला कर रहे हैं और करना चाहते हैं। हम बिलीव करते हैं रूल ऑफ लॉ पे, लेकिन आप नहीं सुन रहे। ये दुनिया को पता है, आप लोगों को कितनी देर तक बेवकूफ बनाएंगे? आपको तो 8 फरवरी को पता चल गया है। आप खान के मुकदमात झूठे जो करके बैठे हैं, वो हम चाहते हैं कि हम झूठे मुकदमात का मुकाबला करें, लेकिन आप रोक के बैठ गए। आपने खान के अलकादर केस का 2 महीने तक रिजर्व जजमेंट क्यों रखी? क्यों नहीं केस का फैसला सुनाया? आज सुनाते हैं, कल सुनाते हैं, 4 तारीखें आपने दी। तो ये तो सारी चीजें क्लियर हो गई हैं। आप बिल्कुल ठीक। सर अब जब आप भी लेने दे राणा साहब से, अगर आप जी राणा साहब उठियो। देखिए अलकादर ट्रेस्ट में बेनिफिशरी भी खान साहब निकले। वो ये भी कह रहे हैं कि हाई कोर्ट का ऑर्डर है सर कि इन लोगों की मुलाकात होगी, फिर भी नहीं हुई। देखिए फिर जेल इंतजामिया जो है उसको बिल्कुल इम्प्लीमेंट करना चाहिए ऑर्डर, और अगर ऐसा ऑर्डर है, लेकिन अगर इस क्लैरिटी के साथ ऑर्डर है तो डेफिनेटली फिर सलमान अकरम राजा साहब की जो लिस्ट है वो इम्प्लीमेंट होनी चाहिए। क्यों नहीं इम्प्लीमेंट हुई इसका तो जवाब जेल इंतजामिया देगी, लेकिन अगर इनको लगता है कि वो ऐसे है तो बिल्कुल इनके पास अदालत का जो है वो रास्ता मौजूद है। और अगर अब ये कह रहे हैं कि अदालत को भी नहीं मानते तो फिर तो ये कहानी फिर तो ख़त्म होगी। लेकिन मेरे ख्याल से ये अदालत में जाएंगे तो ज़रूर इसमें क्लैरिटी आ जाएगी, और मेरा तो यही मौक़िफ़ है कि बिल्कुल अगर स्पेसिफिक इस तरह का ऑर्डर है कि लिस्ट सलमान अकरम नहीं देनी है और वो लिस्ट उन्होंने दी तो वो इम्प्लीमेंट होनी चाहिए। तो फिर पंजाब हुकूमत के नीचे आती है ना, कहीं हुकूमत की भी जिम्मेदारी बनती है। देखिए हुकूमत जो है वो इट इज़, मैं यही आपको मैं बताना चाहता हूँ कि ये तो देखें इट इज़ ये रूटीन है, हर हफ्ते 2 दिन मुलाकात होनी है। अब ये इनका ख्याल है कि ये इशू आ जाता है रोज के किसने मिलना है किसने नहीं मिलना। मैं तो कह रहा हूं कि अदालत की इम्प्लीमेंटेशन होनी चाहिए, अदालत के अहकाम की। अगर नहीं हो रही तो इसके ऊपर आई एम श्योर इसको चेक करना चाहिए, लेकिन ये अदालत के पास भी जाएं, और मैं तो समझता हूं कि उसको इम्प्लीमेंट होना चाहिए। ये हमारे लिए ये कोई ये फोकस एरिया नहीं है। हम तो आज मिनरल्स की कॉन्फ्रेंस हुई, हमारा फोकस उस तरफ है। खान साहब से कौन मिलने जा रहा है कौन नहीं मिलने जा रहा, खान साहब क्या कह रहे हैं, इट इज़ ऑल इररेलेवेंट इस वक्त। असल चीज़ है मईशत, हमारा उस तरफ फोकस है। बहरहाल ये अदालत में जाएं, और मैं तो समझता हूं कि अगर इस तरह का स्पेसिफिक ऑर्डर है वो इम्प्लीमेंट होना चाहिए। नियाज साहब वेरी क्विकली सर, आप को जाना है, आई नो, आई जस्ट वांट टू आस्क कि आप अब वापस अदालत के पास जाएंगे सर, या जुमेरात के दिन की मुलाकात का इंतजार करेंगे? देखें एक बात है कि राणा साहब कहते हैं कि हम अदालतों पे हम तो अदालतों पे बिलीव करते हैं। हम तो उन अदालतों को जहां से आपने आजादी भी छीन ली, हम उनके पास भी जा रहे हैं। हमारा लीडर तो 180 मुकदमात लेके जेल में बैठा है। आपने समझा कि वो भाग जाएगा, वो भाग के लंदन नहीं जाएगा। हम अदालतों के पास जाके बता रहे हैं, लेकिन आपको मैं ये बता दूं कि सिस्टम को खान साहब ने आपके सामने बता दिया कि पूरा सिस्टम उसके खिलाफ लड़ रहा है, लेकिन सारी झूठ जो है वो सामने आ रहे हैं। हम अदालतों में फिर भी जाएंगे, कल भी जाएंगे, परसों भी जाएंगे, क्योंकि हम तो अदालतों पे बिलीव करते हैं। लेकिन तो सर अगर आपको अदालत से नहीं है इंसाफ मिलेगा तो फिर क्या करेंगे आप लोग? व्हाट्स योर स्ट्रेटजी आफ्टर दैट? अब मैं बताता हूँ, हमारे ये पंजाब गवर्नमेंट आपने देखा है ना, जेल जिनके कब्जे में, अब ये लोगों से इन्होंने आवाज का हक भी छीन लेता है। जो आईन पाकिस्तान हमें आजाद देता है, आपने देखा है कि इन्होंने पीका एक्ट के साथ क्या कर लिया बना के। आप लोगों की जब आवाज बंद कर लेंगे, लोगों को दीवार के साथ लगाएंगे, आपको नहीं पता कि इस टाइम पाकिस्तान के अंदर कितने % लोग हैं जो खान की इसी जंग में उसके साथ खड़े हैं।
آپ پورے سر باہر نہیں نکلتے نا, ساتھ ہی کھڑے ہیں, پتہ نہیں خاموشی سے کھڑے ہیں. میں بتاتا ہوں نا, میں بتاتا ہوں. آپ کر کیا رہے ہیں لوگوں کے ساتھ؟ آپ ہر بندے کے اوپر ان کی بیوی, بچے, ان کی چار دیواری کا تقدس. اب حالات میں نے تو اس طرح ماشاء اللہ میں بھی, رانا صاحب نہیں تھے ایسے حالات, ماشاء اللہ میں بھی نہیں تھے. ایک آدمی نے اگر پاکستان کی عوام اس کے ساتھ کھڑی ہے تو اس کو آنے دیں. اب دیکھیں نا, یہ سیاسی لوگ ہیں, اگر لوگ چاہ رہے ہیں چاہے وہ جو اس کو لوگ اس کے ساتھ کھڑے ہو گئے, تو اب ان سے برداشت نہیں ہو رہا کہ ہم اس کو کہاں لے کے جائیں. عوام بہرحال عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے, پورا پاکستان اس کے ساتھ کھڑا ہے, اوورسیز اس کے ساتھ کھڑے ہے, گلگت بلتستان, آزاد کشمیر, پوری عوام اس کے ساتھ ہے. کوئی نہ مانے تو وہ میں نے پہلے بتایا نا 17 سیٹوں والا وزیر اعظم, تو یہ لوگ تو نہیں مانیں گے. چلیں ٹھیک ہے, شکریہ سر, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا, دیٹس ویری کائنڈ آف یو. جی رانا صاحب, دوسرا ایشو آپ کے اور پاکستان پیپلز پارٹی کے تعلقات. پاکستان پیپلز پارٹی کچھ, سر بلاول بھٹو زرداری صاحب کی تو آپ نے تقریر سنی ہوگی جو انہوں نے گزشتہ دنوں میں کی. انہوں نے کہا ہے کہ اگر لوگوں کے ساتھ کھڑے ہونا پڑا تو میں ان کے ساتھ کھڑا ہوں گا, میں شہباز شریف صاحب کے ساتھ کھڑا نہیں ہوں گا. یہ انہوں نے شہباز شریف صاحب کو مخاطب کر کے بات کی ہے کنالز کے ایشو پہ. سر دیکھیں, ابھی تو یہ میٹر سب جوڈس ہو گیا ہے, سندھ ہائی کورٹ نے جو ہے اس کے اوپر سٹے دیا ہے. اور دیکھیں لیکن ہمارا موقف پولیٹیکل ایشو تو پولیٹیکل ایشو ہی ہے. دیکھیں یہ ٹیکنیکل ایشو تھا جس کو پولیٹیکل رنگ دے دیا گیا, اور اب یہ کسی حد تک پولیٹیکل, میرے خیال سے اس کے اندر کیونکہ جو لوگوں کو مس گائیڈ کیا گیا ہے ٹیکنیکلٹیز کے حوالے سے, اور پھر آبویسلی جب آپ پانی کسی کو کہیں کہ جی آپ کا پانی کا حق چھینا جا رہا ہے, اور ایسا نہ بھی ہو لیکن وہ ایک ایسا نعرہ ہے کہ جو بڑی جلدی جو ہے وہ لوگ اس کو پکڑ لیتے ہیں, اور بہت ساری چیزیں پولیٹیکل پروپیگنڈا بیسڈ بھی ہوتی ہیں, تو وہ پولیٹیکل ایک اینگل اس کا بن جاتا ہے. لیکن بہرحال ہمارا موقف تو پہلے دن سے یہ ہے, اور گورنمنٹ کا یہی ہے کہ جو 1991 کا واٹر شیئرنگ فارمولا ہے وہ ڈسٹرب نہیں ہونا چاہیے, اور اگر وہ ڈسٹرب ہوگا تو کوئی بھی اس کو سپورٹ نہیں کرے گا. اور موقف بھی یہی ہے کہ یہ جو کینالز بن رہے ہیں یہ اس فارمولے کو ڈسٹرب نہیں کر رہے, بلکہ یہ جہلم چناب سے جو پانی ہے وہ ڈائیورٹ کیا جائے گا, جس میں 4 ماہ فلڈ کا واٹر ہوگا, جو رینی سیزن کا پانی ہوتا ہے جو وہاں اضافی آتا ہے, اور 2 ماہ پنجاب اپنا پانی ادھر ڈائیورٹ کرے گا. اب لیکن یہ کیونکہ پنجاب کے پاس اتنا پانی ہے کہ وہ ڈائیورٹ کر سکتے ہیں. دیکھیں اس کے اندر ہم پنجاب تو سنتے رہتے ہیں کہ ڈراؤٹ کی سچویشن ہے, پانی کافی نہیں ہے, آپ کہہ رہے ہیں 2 مہینے کے لیے پانی پنجاب دے دے گا اپنا. دیکھیں ڈراؤٹ کی سچویشن ہر وقت تو نہیں ہوتی نا, اور بالکل جس وقت ایسا ہوگا تو تب اس وقت جو شیئرنگ ہے اس کو اس کے مطابق کیا جائے گا. جس طرح آج کل بارشیں کم ہوئی ہیں تو وہ پھر اوور آل پھر پانی جو ہے وہ کم کیا جاتا ہے. اور یہ بھی ایک دیکھیں نا پولیٹیکل نعرہ لگتا ہے کہ پنجاب جو ہے وہ چوری کر رہا ہے سندھ کا, جبکہ ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا. اگر پانی کم آتا ہے تو وہ اس کمی کے ساتھ شیئر ہوتا ہے. اچھا سر, اب ایشو یہ ہے کہ گزشتہ روز ہم نے شازیہ مری صاحبہ سے بات کی, انہوں نے کہا کہ جی پاکستان مسلم لیگ نواز کے لوگوں کو سمجھ نہیں ہے اس ایشو کی, تو اس لیے وہ اس طرح کی گفتگو کر رہے ہیں. اب آپ کہہ رہے ہیں ٹیکنیکل ایشو ہے, ان کو سمجھ نہیں آ رہا, ان کو کسی نے مس گائیڈ کر دیا. مطلب کہ مس گائیڈ تو میں آپ کو بتاتا ہوں, کیونکہ یہ ایک سر تو اب مجھے بتائیں کہ وہ کہہ رہے ہیں آپ لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی, آپ کہہ رہے ہیں ان کو سمجھ نہیں آ رھی. دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ it's a convenient way of saying نا کہ we are not going to get into the nitty gritty of it. نہیں دیکھیں آپ کے allies ہیں تو آپ اب تک آپ نے کیوں نہیں ان کو سمجھایا؟ دیکھیں اس چیز کے اوپر ڈبیٹ ہوئی ہے, فلور آف دا ہاؤس میں ڈبیٹ ہوئی ہے. مصدق ملک صاحب پہلے جو واٹر کے منسٹر تھے انہوں نے اس کے اوپر فلور آف دا ہاؤس میں اسٹیٹمنٹس دی ہیں. ایسا نہیں ہے کہ اس کے اوپر ٹیکنیکل ڈیٹا شیئر نہیں ہوا, ڈیٹا شیئر ہوا ہے. ایسا بھی نہیں ہے کہ یہ میں بتاتا ہوں کہ صدر زرداری صاحب نے اس سے ایگری کیا تو یہ ممکن ہوا. یہ جو جب سندھ حکومت نے کنالز کے لیے اجازت دی تو وہ ایگری ہوا. جو این او سی دیا ایسا نے دیا. سر میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, زرداری صاحب نے کب اس کے لیے اگریمنٹ دی؟ بیکاز یہ بار بات ہو رہی ہے پنجاب حکومت کی طرف سے بھی, بٹ آئیڈ لائک ٹو گیٹ سم کلیئرٹی کہ when was he on board, کوئی میٹنگ ہوئی تھی, کیا ہوا تھا؟ دیکھیں ایک تو جو ایپیکس کمیٹی ہے اس نے کنالز کے پروجیکٹ کو اپروو کیا. ایپیکس جو SIFC کی ایپیکس کمیٹی ہے اس کے اندر دیکھیں مجھے اسپیسیفک ڈیٹس نہیں پتا, لیکن یہ جو کنال کا پروجیکٹ ہے جو گرین انیشیٹو ہے یہ SIFC نے اس پروجیکٹ کو لانچ کیا, اور یہ اس کمیٹی کے اندر 4 صوبائی جو چیف منسٹرز ہیں وہ موجود ہیں,
اور اس کے اپروول کے بعد یہ ہوا. اور ویسے بھی یہ جو کینالز کا جو لینڈ الاٹ ہوا ہے یہ کینالز کوئی ہوا سے تو نہیں گزر رہے, یہ کینالز جو ہیں یہ سندھ کی زمین سے گزر کے سندھ میں ہی جا رہے ہیں. تو وہ بھی جو ہے وہ زمین ایلوکیٹ سندھ حکومت نے کی. پھر ارسا جو ہے جو اس نے فیصلہ کیا اس پہ غالباً نوڈ ہوتا ہے پریزیڈنٹ کا, آئی ایم ناٹ شیور آف اٹ, بٹ وہ نوڈ وہ ملا تو وہ چیز وہ آگے بڑھی. بہرحال دیکھیں بات یہ ہے کہ کسی کی ضد نہیں ہونی چاہیے, ہماری بھی ضد نہیں ہونی چاہیے, اور یہ پولیٹیکل ڈبیٹ نہیں ہونی چاہیے, یہ ٹیکنیکل ڈبیٹ ہونی چاہیے. اور اس کی بنیادی فریم ورک کیا ہونا چاہیے, وہ یہی ہونا چاہیے کہ اگر کسی بھی صوبے کا حق مارا جا رہا ہے یا اس کے حصے کا پانی کم ہو رہا ہے تو کسی کو اس کا ساتھ نہیں دینا چاہیے. اور اگر ایسا نہیں ہو رہا اور ہم واٹر کو آپٹیمائز کرنے کی بات کر رہے ہیں اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ آگے ہمارے ریزروائرز آ رہے ہیں, چاہے وہ داسو کا ہو, دائمر بھاشا کا ریزروائر ہو, اور پھر ہم اس کو اس میں سے ایک وہ جو ہے نکال سکتے ہیں, تو اس بیسس پہ جب یہ ڈبیٹ ہوگی جو کہ اب ہوگی, کیونکہ ناؤ اٹ ہیز بیکم اے پولیٹیکل ایشو, تو اب یہ اس کو ایک وہ لاجر. سر کس لیول پہ اب پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این میں یہ ایشو ڈسکس ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا؟ نہیں, میں نے تو آپ کو بتایا یہ پارلیمنٹ میں ایشو ڈسکس ہوا ہے. نہیں سر وہ چھوڑ, نیشنل اسمبلی میں اس کی اوپر ڈبیٹ ہوئی ہے. کمیونیکیشن گیپ ہے نا, نہیں میرے خیال سے اس کے اوپر ٹیکنیکل ڈیٹا شیئر ہوتا رہا ہے, لیکن ناؤ دیٹ اٹ ہیز بیکم, میں اس کو ایکسیپٹ کر رہا ہوں کہ اب یہ گورنمنٹ اپوزڈ اٹ آن پیپر. ابھی تک ہم نے یہ کہا ہے کہ آپ سی سی آئی میں اگر آپ کو اختلافات ہیں تو آپ ٹیکنیکل ڈیٹا کی بنیاد پہ ان اختلافات کے اوپر آپ اپنی کمپلینٹ فائل کریں سی سی آئی میں, جو میرا نہیں خیال ابھی تک غالباً انہوں نے کی ہے. بہرحال وہ جب ہوگی تو سی سی آئی کا اجلاس بھی بلایا جائے گا, اس میں یہ ڈسکس کیا جائے گا. لیکن میں سمجھتا ہوں یہ ٹیکنیکل میٹر ہے, لیکن جو پولیٹیکلی اب پولیٹیکل بن چکا ہے تو اب اس کو آپ کو پولیٹیکلی بھی ہینڈل کرنا پڑے گا, اور اس کا یہی حل ہے کہ ایک ٹیکنیکل ڈبیٹ ہو جس کے اوپر سب لوگوں کا کنسنسس ہو, اور اس کنسنسس کو سی سی آئی پہ میرے خیال سے دیٹ از دا مین پلیٹ فارم جہاں اس طرح کے ایشوز ریزالو ہونے چاہیے, تو وہی میرے خیال سے رستہ ہوگا. اب تو سندھ ہائی کورٹ میں بھی یہ ڈسکس ہوگا تو وہاں بھی میرے خیال سے یہ ٹیکنیکل ڈیٹا شیئر ہوگا. بہرحال میں نہیں سمجھتا کہ یہ کورٹس کا یہ مینڈیٹ ہونا چاہیے, یہ سی سی آئی سے پہلے ڈسکس ہو جائے, وہاں سے فیصلہ ہو جائے, اور وہاں سے اگر اپروو ہوتا ہے تو پھر اس کو میں کوئی کباہت نہیں ہونی چاہیے. بہت بہت شکریہ سر, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. یہاں پہ لیتے ایک چھوٹی سی بریک, اور جب واپس آئیں گے بریک سے تو ہم بات کریں گے سپریم کورٹ میں جو ملٹری کورٹس کے حوالے سے کیس چل رہا ہے. ہم پہلے دن سے یہی کہہ رہے ہیں کہ سی سی ٹی وی فوٹیج کہاں ہے, یہ کس نے پلان کروایا, اس کے پیچھے کون عناصر تھے, اس کا فائدہ کس کو ہوا ہے, اس پہ کمیشن بنے. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے سپریم کورٹ کا. ویسے تو آج کل سپریم کورٹ سے کم ہی خبریں سامنے آتی ہیں, مگر جہاں پاکستان تحریک انصاف کا تعلق ہے تو وہاں سپریم کورٹ سے بھی خبر جو ہے وہ اہم ہی نکلتی ہے. اسی حوالے سے سپریم کورٹ میں کیس چل رہا تھا. 9 مئی کے جو مقدمات ہیں ان میں ملزمان کی جو بیل ہے اس کے اوپر پنجاب حکومت کی اپیلز ہیں, اس حوالے سے کیس چل رہا تھا. چیف جسٹس ضیاء آفریدی کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ جو تھا اس نے یہ سماعت کی, اور سماعت میں سپریم کورٹ نے یہ آرڈر دیا کہ 9 مئی کے جو کیسز ہیں ٹرائل کورٹ 4 ماہ میں ان کا فیصلہ کر دے. اس پہ آبویسلی جو پاکستان تحریک انصاف یا اور جو ڈیفینڈنٹس ہیں ان کی طرف سے جو وکلا پیش ہوئے ہوئے تھے انہوں نے سوالات اٹھائے, جیسے کہ خدیجہ شاہ صاحبہ جو ہیں ان کے ایک وکیل نے کہا کہ 4 مہینے میں کیسے ٹرائل مکمل ہوگا. انہوں نے یہ بتایا کہ خدیجہ شاہ صاحبہ کے خلاف تو بہت سے مقدمات درج ہیں. اسی طرح فیصل چودھری صاحب موجود تھے, انہوں نے کہا کہ جی 35 مقدمات ہیں, اتنے کم عرصے میں کیسے ٹرائل ہو سکتا ہے. تو جس پہ چیف جسٹس صاحب نے سب سے پہلے تو یہ پوچھا کہ آپ جو ہیں آپ فیصل چودھری صاحب سے کہ آپ وکیل کس کے ہیں, جس پہ انہوں نے بتایا کہ وہ اپنے بھائی کے وکیل تھے. تو چیف جسٹس صاحب نے کہا آپ کو نہیں سنیں گے کیونکہ آپ کا مقدمہ سماعت کے لیے مقرر نہیں ہے. چیف جسٹس صاحب نے یہ بھی ریمارکس وہاں دیے. انہوں نے جو مشال خان کا قتل کیس تھا اس کا ذکر کیا. انہوں نے کہا کہ اس وقت وہ پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے اور 3 ماہ میں جو مشال خان قتل کیس تھا اس کا ٹرائل مکمل ہوا. انہوں نے کہا کہ انسداد دہشت گردی کی عدالتوں پر اعتماد کریں, انسداد دہشت گردی کی عدالت جو ہے وہ پرفارم کر سکتی ہے. یہ ایشو تھا ریزرویشنز جو تھیں وہ وکلا کی وہیں ہم بات کریں گے اس ایشو پر. ثاقب بشیر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اسٹوڈیو میں, بہت گہری نظر رکھتے ہیں کورٹ کے معاملات پہ, اور ہمیں جوائن کیا ہے حسن رضا پاشا صاحب نے, سابق چیئرمین ہے پاکستان بار کاؤنسل.
ویلکم ٹو دا شو جینٹلمن. ثاقب صاحب, سر آپ سے گفتگو کا آغاز کریں گے. آپ پرابلی آپ نے کیس یہ آپ تو فالو بھی کرتے رہے, بتائیں کہ یہ کیا آج ایک دم چیف جسٹس آپ کو اس طرح خیال آیا, واٹ واز دی یہ پنجاب جو گورنمنٹ ہے انہوں نے کچھ ضمانتیں ہوئی تھیں, ان کو چیلنج کیا ہوا تھا, کینسلیشن تھی, بیل کینسلیشن. تو کل بھی اور آج بھی چیف جسٹس نے یہ آپشن دیا تھا, اور عمومی طور پر عدالتیں دیتی ہیں جب اس قسم کی کوئی بیل اپلیکیشن آ جائے یا اس قسم کی سچویشن میں, عدالتیں کہتی ہیں کہ ہم اس بیل کینسلیشن کو چھیڑنے کے بجائے ہم ٹرائل کورٹ کو کہتے ہیں ٹرائل کنکلوڈ کر دیں جلدی. تو وہی آپشن کل اور آج بھی دیا گیا, اور انہوں نے پھر کہا کہ 4 ماہ میں یہ جو وہ ٹرائل کنکلوڈ کریں گے. اور جو ایک ایسے معاملے کا جو اب کچھ 2.5 سال تقریباً پونے 2 سال 2023 کا تھا, تو 24 اور 25 تقریباً پونے 2 سال ہو گئے ہیں, بلکہ 2 ماہ رہ گئے ہیں 2 سال ہونے کو. تو اس میں جو پوائنٹ ہے, انہوں نے وہ مشال خان کیس کا حوالہ دیا کہ وہاں پہ 65 تھے جو گواہ ملزمان تھے, اور اس میں ٹرائل کنکلوڈ ہو گیا, اور سارا اس میں ایشو یہ ہے اس کیس میں ہے جو سمیر کھوسا ختیجہ شاہ کے وکیل ہیں, فواد چودھری صاحب کے وکیل ہیں, ویسے تو چودھری صاحب جی فیصل چودھری صاحب جو ہیں, وہ پوائنٹ یہ ہے اس میں جو ہماری بھی نوٹس میں ہے, وہاں رپورٹ بھی دی گئی ہے. لاہور, فیصل آباد, گجرانوالہ, راولپنڈی کیسز ہیں, اور 100+ اگر ملزم ہیں تو 100+ گواہ ہیں. مطلب ایسا نہیں ہے کہ ایک ہی کیس چل رہا, اور پھر یہ ہے کہ عمران خان صاحب کا نام پنڈی کے کیس میں بھی ہے, لاہور میں بھی, فیصل آباد, تو مختلف عمران خان صاحب واحد تو ایسے نہیں ہیں جن کے خلاف ایک لمبی لسٹ ہے جو عدالت کو یقینی طور پر ان کو بتانی چاہیے تھی. وہاں پہ پی ٹی آئی کے وکیل ہی نہیں تھے, مطلب یہ 1-2 لوگ تھے, پوری پی ٹی آئی وکیلوں کی ہے, لیکن پی ٹی آئی کے وکیل وہاں پہ بڑے اہم موقع پہ نہیں تھے. صرف فیصل چودھری صاحب, فواد چودھری صاحب کی طرف سے تھے, سمیر کھوسا صاحب تھے, نیاز اللہ نیازی صاحب تھے, لیکن بات ان کی جانب سے روسٹم پہ آ کر انہوں نے کوئی بات نہیں کی. اور یہ جو 4 ماہ میں ہونے کا ہے, 4 ماہ میں وہ کہتے ہیں کہ 265D 265C کی جو اپلیکیشنز ہیں, مطلب ہم پہ فرد جرم بنتی نہیں ہیں یا بریت کی درخواستیں ہیں, اب وہ ہائی کورٹس میں کچھ پڑی ہوئی ہیں, کچھ سپریم کورٹ میں پڑی ہوئی ہیں, کچھ بیلیں, تو یہ معاملات سارے میرے خیال میں رک جائیں گے, صرف ٹرائلز پہ آ جائے گا معاملہ. اور یہ ٹرائلز میں آپ کو پتہ ہے کہ پارلیمنٹ قومی اسمبلی کے لوگ بھی ہیں, عمر ایوب صاحب بھی ہیں, وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا بھی ہیں 9 مئی کے کیسز میں, اور یہ اگر آگے چل کر اگست سپٹمبر میں فیصلے آتے ہیں اور اگر سزا ہو جاتی ہے تو وہ تو نااہل ہو کے. سر آپ بہت ٹھہر جائے نا, 1 point at a time کریں. حسن پاشا صاحب آپ نے سنی ثاقب صاحب کی بات, وہ تو obviously اس کو he is talking about کہ اگر اس طرف چلے گئے, بٹ سر آپ کا کیا اس پہ موقف ہے کہ ایک طرف مطلب کہ 2 سال ہو گئے ہیں, کیسز جو ہے وہ چل ہی نہیں رہے, کہیں ہمیں پتہ ہے آن مینی اوکیزنز یہ کوئی واحد نہیں ہے, اور آج چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ بس اب 4 مہینے میں کنکلوڈ کریں. تو سر ایشو دونوں طرف کا ہے کہ ایک طرف تاخیر بھی ہے, مگر دوسری طرف جب پاکستان میں تیزی سے کیسز چلتے ہیں تب بھی ہمیں معلوم ہے کہ اس میں بہت زیادتیاں بھی ہو جاتی ہیں. دیکھیں عارفہ, جب کئی پروگرامز میں ہم نے دیکھا, بات کی ماہرین نے کہ 9 مئی کے کیسز دیکھیں جی کوئی فیصلہ نہیں ہو پا رہے, اور ایک جو مت بن گئی ہے, اور جو پاور کوریڈورز ہیں وہ جب کسی معاملے کو ملٹری کورٹس کی طرف ریفر کرنا ہوتا ہے تو وہ ایک بات کرتے ہیں کہ چونکہ سول کورٹس جو ہیں, جو ATA کورٹس وغیرہ ہیں, وہ جلدی میں سزا نہیں دیتے, لہٰذا جلدی سزا کرانے کے لیے ملٹری کورٹس کی طرف رجوع کرنا ہے. ایک تو یہ کنسیپٹ بڑا غلط ہے کہ سزا کرانے کے لیے ملٹری کورٹس میں, تو کورٹ تو پھر نہ رہی نا, آپ سزا کرانے کے لیے لے کے جا رہے ہیں. اب یہاں پہ ہم نے مضبوط کرنا ہے جو اینٹی ٹیررزم ایکٹ کے تحت کورٹس فنکشنل ہیں, اور وہاں پہ عام سیولینز کے کیسز سنے جا رہے ہیں. وہاں بھی ایک ٹائم فریم ورک دیا گیا ہے ATA کے تحت کہ آپ نے اتنے پیریڈ کے اندر فیصلہ سنا دینا ہے, irrespective آف دس فیکٹ کہ 5 گواہ ہیں یا 100 گواہ ہیں. یہ بات نہیں ہے, اور یہ ہو سکتا ہے جو گواہوں کی تعداد ہے جتنی زیادہ بھی ہو جائے, دیکھنا یہ ہے کہ سبسٹینس کتنا ہے, کتنے سبسٹینشل قسم کے وٹنس ہیں کہ جنہوں نے آ کے کورٹ میں سٹیٹمنٹ دینی ہے اور وہ کرنا ہے. میرا خیال یہ ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان
کی یہ ڈائریکشن ہے کہ ود ان 4 months ان کیسز کو ختم کریں، یہ بڑی لاجیکل ہے، کیونکہ ایک رائٹ جب ایکرو ہو گیا، ایک ملزمان کو بیل گرانٹ کر دی گئی اور حکومت پنجاب ان کی کینسلیشن کے لیے گئی ہے، تو وہ کینسل نہیں ہو سکتی اور نہ ہی ہونی چاہیے، ماں سوائے ایک ریزن کے کہ اگر وہ بیل کو مس یوز کرتے ہیں اور اس کی سالڈ اور ڈاکومنٹری ایویڈنس حکومت کے پاس موجود ہے اور یا مدعی کے پاس موجود ہے کہ یہ اس نے بیل کو مس یوز کیا، تو پھر بیل کینسل ہو سکتی ہے۔ اب ایسی تو کوئی صورتحال سامنے نہیں آئی، اور اگر آپ بیل کینسل نہیں کرتے تو ایک ریلیف ضرور کم از کم ملزمان کو یا مدعیوں کو دیتے ہیں کہ ایک ڈائریکشن دے کہ فار سرٹن پیریڈ آپ اس کو فیصلہ کریں۔ اب اس میں ہم آئے روز دیکھتے ہیں کہ ڈائریکشنز آتی ہیں کورٹ کی طرف سے، اور اگر واقعی وہ ود ان دیٹ پیریڈ وہ کنکلوڈ نہیں ہوتا تو ٹرائل کورٹ ڈائریکشن دینے والی عدالت کو لکھ کے بھیج دیتی ہے کہ جی 4 مہینے آپ نے کہا تھا، فلاں فلاں پرابلمز کریٹ ہوئی، ٹرائل نہیں ہو سکا، تو آپ اس کو ایکسٹینڈ کریں، اور وہ عدالت جو ڈائریکشن دیتی ہے وہ اس کو یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ ایز پر ریکویسٹ آف دی ٹرائل کورٹ اس کو پیریڈ کو آگے ایکسٹینڈ کر سکتی ہے۔ ٹھیک جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک، ویل بی رائٹ بیک، اور ہم اپنے مہمانوں سے گفتگو رکھیں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، ہم گفتگو کر رہے ہیں حسن رضا پاشا صاحب سے اور ثاقب بشیر صاحب سے، اور ہم بات کر رہے ہیں سپریم کورٹ کے حوالے سے۔ جی ثاقب صاحب، آپ نے تو جو موقف لیا تو حسن رضا پاشا صاحب نے بھی تو صحیح بات کی ہے سر، وہ دوسری طرف سے اس کو دیکھ رہے ہیں کہ اب کیسز ختم بھی ہونے چاہیے، کتنی اب آپ اس کو لٹکائیں گے اور کیوں نہیں ہو سکتے؟ اسٹرینتھن کرنے کا ایشو ہے۔ نہیں بالکل، وہ تو اسٹرینتھن کرنے کا ہی ہے، لیکن اس میں ان تمام کیسز میں ایک چیز تو یہ دیکھنے والی ہے کہ کیا جو دہشت گردی کی دفعات لگتی ہیں تمام کیسز کی میں بات کر رہا ہوں، ایسا نہیں مطلب ہو سکتا ہے لاہور کے اگر 20 مقدمات ہیں تو 20 میں سے 2 میں لگتی ہوں، باقیوں میں نہ لگتی ہوں، یہ چیز دیکھی تو جانی چاہیے تھی۔ پنڈی میں اگر 10 مقدمے ہیں، 10 میں ہو سکتا ہے 2 میں لگتی ہو، باقیوں میں نہ لگتی، یہ چیز دیکھی تو جانی چاہیے، دیکھی ہی نہیں گئی۔ یا فیصل آباد میں کسی جگہ پہ بھی یہ کیا پوائنٹ اٹھایا ہے ڈیفنس لائرز نے؟ کہیں مختلف جگہوں پہ اٹھایا ہے، لیکن ان کی کہاں وہ مطلب بات سنی جاتی ہے۔ اب عجیب سا ایک سینیریو بنا ہوا ہے اس سینیریو میں۔ اور دوسری جو بات ہے، یہ جو اینٹی ٹیررسٹ جو کورٹس ہیں، ان کو آپ نے کیسے مضبوط کرنا ہے کہ وہاں پہ یہ کیسز تو چلیں ڈفرینٹ ہیں، لیکن میں آپ کو تعداد بتا دیتا ہوں، 97% پولیٹیکل ورکرز کے کیسز ہیں، 3% جو کیسز ہیں 3% وہ دہشت گردوں کے ہیں، جن کے لیے اسپیشل کورٹ وہ 90s میں بنائی گئی تھی۔ تو آپ نے وہ سارا کچھ ڈال ادھر کر دیا۔ یہ کیسز دوسری سیشن کورٹس میں بھی چل سکتے ہیں اگر ان پہ دہشت گردی کی دفعات نہیں لگتی، کچھ میں اگر نہیں لگتی جو بظاہر لگتا ہے، تو اس لیے یہ برڈن کم بھی ہو سکتا تھا۔ پھر یہ ہزاروں کی تعداد میں کئی 100 کیسز ہیں، تو اس طرح پھر آپ رائٹ کسی کا اگر 100 ملزم ہے، یہ جی ایچ کیو حملہ کیس کی بات کر لیتے ہیں، وہاں پہ 118 ملزم ہے، وہاں پہ تقریباً 106 گواہ ہیں، جس طرح حسن رضا پاشا صاحب نے کہا کہ ریلیونٹ تقریباً 50 کر لیں گواہ جو ہوں گے، تو ہر گواہ پہ ہر ملزم کے وکیل کا رائٹ ہے کہ وہ اس پہ جرا کرے، ایسا نہیں ہے، اور وہ اپلیکیشن کسی سٹیج پر کوئی بھی دے سکتا ہے، اس کو سننا بھی ضروری ہے۔ تو یہ ساری چیزیں اتنے لیول پہ میرا نہیں خیال کہ وہ ہو سکتی ہیں۔ سر اگر آپ اجازت دیں، یہی پوائنٹ صرف یہ حسن پاشا صاحب، صرف یہ جو لوجسٹک پوائنٹ اٹھایا ہے، if I may call it that، مجھے ہو سکتا ہے لفظ میرا غلط ہو، جو ثاقب بشیر صاحب کہہ رہے ہیں کہ سر 100 ملزمان ہیں ایک کیس میں اور 60 یا 100 کے قریب گواہ ہیں، تو جرا کا حق تو سب کو ملے گا نا سر؟ تو کیسے 4 مہینے میں ایک کیس پہ اگر صرف بات کرنے ہائپوتھیٹیکلی کیسے پورا کریں؟ اور اس میں کچھ ملزمان ایسے ہیں جن میں 4 مختلف جگہوں پہ 4 شہروں میں کیسز ہیں، وہ تو بات کی بات ہے۔ ہم اگر صرف ایک ہی کیس کوئی لے لیں کہ جہاں 100 ملزمان ہیں اور سر 60-70 کے قریب جو ہے وہ گواہ ہیں، تو سر 4 مہینے میں ایک کیس بھی کیسے ہوگا؟ دیکھیں عارفہ، بات یہ ہے کہ رائٹ تو ہر ملزم کا ہے کہ وہ اس کے وکلاء
اگر اس کے خلاف گواہ کوئی لفظ کہتا ہے تو اس پہ وہ جرح کریں اور کرنی چاہیے بھی، اور اس میں کوئی قدغن نہیں ہے۔ لیکن آج چلیں ایک چیز اس کو آپ پلس پوائنٹ لیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے کم از کم یہ ضرور جان لیا یا اس کو کنسیڈر کیا کہ 2.25 سال ہو گئے ہیں اور ٹرائل ابھی تک کمپلیٹ نہیں ہوئے، تو پھر ایک آرڈر کر سکتے تھے کہ ایکسپیڈیشیسلی ٹرائل کمپلیٹ کریں، لیکن انہوں نے یہ کرنے کے بجائے ایک ٹائم فریم ورک دے دیا کہ 4 منتھس کریں۔ اور رائٹ، اس میں کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے، موقع سب کو ملے گا، اور میں نے پہلے عرض کیا کہ جو ڈائریکشن دینے والی کورٹ ہے وہ اس کو ایکسٹینڈ بھی کر سکتی ہے، اس کا اختیار ہے، اور ٹرائل کورٹ اپنی جو وجوہات ہے وہ بیان کر کے ریفرنس بھیج سکتی ہے وہاں پہ، اور ایک ڈیٹ کی بات ہے وہ دیکھیں گے کہ ہاں جی، کیونکہ پروگریس اب انہوں نے مانگی ہے، ہر کیس کی پروگریس بھی وہ مانگی ہے کہ آپ ہر عدالت جو ہے وہ منتھلی پروگریس دے گی۔ تو یہ دیکھیں ایک طرح سے چیک اینڈ بیلنس قائم کیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان نے۔ میرا خیال ہے کہ اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ ایٹ لیسٹ وہ کیسز جو کہ انڈیفینیٹ پیریڈ کے لیے پینڈنگ چلے آ رہے تھے، کم از کم وہ ان کا ٹرائل سٹارٹ تو ہوگا، سٹارٹ نہیں ہوگا تو یہ تو 10-15 سال چلتے رہیں گے۔ صحیح، ٹھیک۔ اب ثاقب صاحب یہ جو بات پاشا صاحب کہہ رہے ہیں کہ چیک اینڈ بیلنس رکھا جائے گا، تو سر جب، معاف کریے گا میری لیگل نالج اتنی اچھی نہیں ہے، ہو سکتا ہے کہ میں ایک بہت اسٹوپڈ سوال پوچھ رہی ہوں، پر مجھے یاد پڑتا ہے کہ جب پینما کے ٹرائل میں سپریم کورٹ نے وہ سپروائزنگ جج بنایا تھا تو تب تو ہم نے اس پہ بہت تنقید کی تھی کہ یہ سپریم کورٹ کا نہ کام ہے نہ جورسڈکشن بنتی ہے۔ اچھا، اس میں جو مانیٹرنگ جج ڈائریکٹ سپریم کورٹ کا تو نہیں لگایا جا رہا، مانیٹرنگ جو مطلب کہ سر بادشاہ صاحب کی بات سے تو مجھے یہی سمجھ آیا کہ وہ پوچھیں گے دوبارہ، وہ اس طرح کہ متعلقہ جو چیف جسٹس ہے متعلقہ ہائی کورٹ کا چیف جسٹس، سوری سر پاشا صاحب کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ جی پاشا صاحب۔ جی میں بالکل، آپ نے جو بات کی ہے وہ اس سے بالکل میچ نہیں کرتی۔ وہ سپروائزر جج رکھا گیا تھا جسٹس اعجاز الحسن صاحب کو، اور وہ سپروائز کر رہے تھے، ڈائریکٹلی مانیٹر کر رہے تھے، لیکن ان کیس میں ہر کیس میں تقریباً ہر دوسرے کیس میں ایپلیٹ کورٹ یعنی ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ ڈائریکشن دے دیتی ہے اور وہ پھر رپورٹس مانگتی ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو ٹرائل کورٹس ہیں وہ منتھلی بیسس پہ رپورٹس بھیجیں گی، اور وہ سپریم کورٹ اس کو دیکھے گی کہ کیا رپورٹ ہے، کیا پروگریس ہوئی ہے، اگر نہیں ہوئی تو وہ فوری طور پہ کوئی اور ڈائریکشن بھی پاس کر سکتے ہیں۔ تو ایک طرح سے ٹرائل کورٹس کی ذمہ داری بن جاتی ہے۔ جو متعلقہ ہائی کورٹ کا چیف جسٹس ہے اور جو مانیٹرنگ جو ہوتا ہے انتظامی جج ہوتا ہے اے ٹی سی کورٹس کا، اس کا کہا ہے کہ وہ اس سے جو وہ رپورٹس جو لیں گے۔ اچھا، اس میں جو ایک اور بڑا ایشو ہے وہ یہ ہے کہ ایک ہی اکرنس ہے، فار ایگزامپل عمران خان سمیت پارٹی لیڈرشپ پر کانسپریسی کا ہے، وہ اس سپاٹ پہ نہیں تھے، عمران خان تو گرفتار تھے، جہاں ایک پولیس والے جو بھیس بدل کے پہنچ گئے تھے کنسپیریسی سننے کے لیے، جی وہ وہاں پہ ایک زمان پارک میں ایک میٹنگ ہوئی، ایک چکری انٹرچینج میں، ان 2 میٹنگز کے والے سے کہا جاتا ہے کہ اس میں کانسپریسی ہوئی، تیار ہوئی اور سارا۔ اچھا، اس میں اب معاملہ یہ ہے کہ ایک بندہ جو ہے اس کی کانسپریسی فیصل آباد بھی چل رہی ہے، ایک لاہور میں بھی اور راولپنڈی میں بھی۔ اب یہ ڈیٹرمن اب پروسیکیوشن نے کرنا ہے کہ فار ایگزامپل پنڈی کے کیس میں 20 لوگ تھے، ان 20 لوگوں کو لنک آپ نے بتانا ہے کہ ان 20 لوگوں کو ڈائریکشن فلاں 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 سے ہوتے ہوئے ان تک پہنچی اور انہوں نے کیا۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ لا سے باہر جائیں گے۔ یہ پاشا صاحب مزید اس میں ہمیں ہماری جو رہنمائی کر دیں گے۔ اسی طرح لاہور میں بھی، اسی طرح فیصل آباد میں بھی، آپ ایک بندے کو جو کراچی میں، فار ایگزامپل شاہ محمود قریشی شاید کراچی میں تھے، تو ان کے کیس کو آپ نے اسٹیبلش کرنا ہے نا 5 جگہوں پہ کہ انہوں نے اس میں سازش میں شامل تھے، تو کیسے ہوگا؟ یہ سوال ہے۔ پھر کسی بھی وقوعے کا، جرم کا ایک ہی کیس ہوتا ہے، تو اس میں اگر آپ 50 کیس بنا دیں گے تو پھر سوال اٹھے گا۔ پھر آخری اس میں پوائنٹ یہ ہے کہ آپ نے 9 مئی کے کیسز میں، جو میرے خیال میں پروسیکیوشن کی غلطی تھی کہ اگر کسی نے پریس کانفرنس کر دی، کسی نے مذمت کر دی، کوئی پارٹی سے الگ ہو گیا، تو وہ 9 مئی کے کیسز سے الگ ہو گیا۔ یہ سوال وہ ہے جو پروسیکیوشن کے کیس کو کمزور کرتا ہے کہ جب شروع میں آپ نے ان لوگوں کو رکھا ہوا تھا اور بعد میں وہ ان کو ریلیکس ہو گئے اس سارے معاملے سے۔ یہ بڑا عجیب۔ بادشاہ صاحب ویری کوئکلی سر، آپ اگر اس پہ کامنٹ کرنا چاہیں سر۔
देखिए साकिब ने बड़ी खूबसूरत बात की है। कंस्पिरेसी जो है उसको साबित करना इंतहाई मुश्किल काम है, क्योंकि वो लोग, वो विटनेसेस चाहिए कि जब वो कंस्पिरेसी हो रही है और वो सुन रहे हैं, उनके कानून, उन्होंने अपने कानों से सुना और फिर आगे बात पहुंचाई और जहां तक पहुंचाई। देखिए क्रिमिनल लॉ में कड़ी से कड़ी नहीं जुड़ना होता है, और अगर एक कड़ी भी मिसिंग है तो उसका बेनिफिट अक्यूज को जाता है। मुझे नहीं लगता कि कोई ऐसा सब्सटेंस हो, लेकिन वक्ती तौर पे एक ग्रिल करने के लिए या वक्ती तौर पे मामलात को सख्त करने के लिए ये सारे जो है वो केसेस बनाए गए। अल्टीमेटली जब हायर कोर्ट्स में यानी हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में ये मामलात जाएंगे तो शायद इसके फैसले जो है वो अदरवाइज आ जाए, लेकिन फिलहाल जो है क्योंकि मामला ट्रायल कोर्ट्स में है, इस पे इस तरह कमेंट तो मैं नहीं कर सकता। बहरहाल अदालतें स्ट्रॉन्ग एविडेंस की बुनियाद पे ही सजा देती हैं, और ख़ास तौर पे जहाँ पे कंस्पिरेसी के एलिगेशन हो वो प्रूव करना इंतहाई मुश्किल काम है, आसान नहीं है। बिल्कुल। साकिब साहब वेरी क्विकली, ट्रायल कोर्ट्स भी इतना हाई स्टैंडर्ड रखती हैं? जी वही मैं बात करने लगा था कि सिर्फ एक पॉइंट आपको बता देता हूँ। इमरान खान साहब का फिजिकल रिमांड दिया था एटीसी लाहौर ने, वो लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज हुआ, 2 जजेस ने सुना, उनकी जो ऑब्जर्वेशन थी सुप्रीम कोर्ट ने आज खत्म कर दी। वो बनती भी यही है कि उनको उसका असर लिए बगैर एटीसी कोर्ट्स ने फैसले करने हैं, लेकिन उन्होंने जो मुख्तलिफ जो हुकाम थे प्रोसिक्यूशन के, उनसे सारी चीज़ें मांगी, तो उन्होंने कोई ऐसी सॉलिड को ठोस चीज, कोई सबूत पेश नहीं कर सके थे लाहौर हाई कोर्ट के सामने कि जिससे लाहौर हाई कोर्ट कन्विंस हो जाती। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे 2 मेहमानों का, उन्होंने हमारे लिए वक्त निकाला। आज के लिए बस इतना ही। विल बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।